मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। क्योंकि इंसान की उम्मीद का वाहिद जरिया सिर्फ और सिर्फ कौन है? अल्लाह है। अल्लाह ने कुरान मजीद में हमारे सामने ऐसे वाकयात पैगंबरों के सुनाए जिनको जो टेंशनें पहुंची थी, जो परेशानियां पहुंची थी, हम उनका तसव्वुर भी नहीं कर सकते। ऐसी ऐसी परेशानियां पहुंची हैं, मगर उन परेशानियों में उन्होंने सब्र कैसे किया? क्या वो डॉक्टर के पास गए थे? बोलो भाई क्या हो गया? देखो इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कितनी बड़ी परेशानी, उनको कौम ने उठा के आग में डाल दिया, पूरी कौम उनकी दुश्मन हो गई, तन्हा। अभी ये अमेरिका से आए हैं, 2 शादियां की इन्होंने। मैं इनके इलाके में भी गया हूं, सान फ्रांसिस्को। आपके गांव के लोग भी सुन रहे होंगे ये बयान। इनका इलाका है लॉस एंजलिस से ना, बिल्कुल वेस्ट अमेरिका। तो मैंने जब यहाँ बयान किया तो मैंने इन लोगों ने सवाल पूछा कि 2 शादियां करनी चाहिए। मैंने कहा भाई वो अमेरिका में मैं क्यों बोलूँ कि 2 शादियां करनी चाहिए, वहाँ इलीगल है तो मुझे पकड़ेंगे, तो करने अपनी जिम्मेदारी पे करो। तो इनके गांव के लोग बड़े खुश हो गए कि देखो मुफ्ती साहब कह के गए ये नहीं करनी चाहिए। हालांकि मैंने ये नहीं कहा था कि नहीं करनी चाहिए, ये मुझे बता रहे हैं वहाँ ये फैला हुआ है कि मुफ्ती साहब ने बोला यहाँ नहीं करनी चाहिए। खवातीन बहुत खुश है, हालांकि मैंने ये नहीं बोला। मेरा मकसद है करना है तो मुझे क्यों फंसवा रहे हो भाई तुम। तो अब ये जब इन्होंने दूसरी की, इन्होंने मुझे अभी असर के बाद ये मिलने आए थे, इन्होंने पूरा वाकया सुनाया। मैं बिल्कुल अकेला हो गया, मैं बिल्कुल डिप्रेशन में चला गया, मैं बिल्कुल तन्हा हो गया, ख़ानदान में कोई साथ देने वाला नहीं। यहाँ तक कि जिन दोस्तों ने कहा था तू हिम्मत तो कर, हम हैं तेरे पीछे, वो भी भाग गए। तो मैंने इनसे कहा मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ था। जिन्होंने दूसरी शादी में अटेंड होने के वादे किए हुए थे ना मुझसे, वो भी ऐन मौके पे भाग गए। इंसान तन्हा हो जाता है। तो अब ये नहीं कि पूरी दुनिया इनसे कट गई है, चंद लोग खानदान के कट गए, तो कितनी स्ट्रेस और डिप्रेशन इस बंदे ने महसूस की होगी। सोचो इब्राहीम अलैहिस्सलाम से तो पूरी दुनिया कट गई थी, एक शख्स भी उनका साथ देने वाला नहीं है। बाद में जाके लूत अलैहिस्सलाम जो उनके भांजे, वो ईमान लेकर आए। भांजा तो छोटा होता है ना बहुत। तो और फिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने वालिद को कैसे समझा रहे हैं, या अबती लिमा ताबुदू, ऐ मेरे प्यारे अब्बा आप इन बुतों की इबादत क्यों कर रहे हो? ये आपको नफा नहीं दे सकते, आपको नुकसान नहीं दे सकते। प्यार से समझा रहे हैं। और आगे रिप्लाई क्या आ रहा है कि लइल्लम तंतही लअरजुमन्नका, ऐ इब्राहिम तू दावत से बाज नहीं आया, पत्थरों से मार के हलाक करूंगा मैं तुझे, माज़अल्लाह। इतना सख्त रिप्लाई जब बाप की तरफ से बेटे को गया है, किस कदर स्ट्रेस हुई होगी कि नहीं हुई होगी। लेकिन कहीं भी नहीं है इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कोई महल्ले का डॉक्टर तलाश किया हो कि भाई देखें यार ये इतनी टेंशनों में मैं आया हुआ हूँ, किसी अच्छे डॉक्टर से राब्ता करना है। उस जमाने में भी हकीम डॉक्टर तो हमेशा से ही हैं। किस कदर अलग हो गए अपनी कौम से, बिल्कुल हिजरत की कि भाई छोड़ के जा रहा हूँ इसको अकेले। अल्लाह ने मदद की, हजरत हाजरा आपको मिली, हजरत सारा आपको मिली, आपकी 2 अज़वाज। फिर दूसरी उससे बड़ी टेंशन, आपने हुक्म दिया अपनी बीवी हाजरा को कहां छोड़ के आओ? मक्का में। कितना दूर है वो इलाका भाई, रेगिस्तान का सफर हो, ऊंटों का सफर हो। अर्ज़े शाम से चल के आप जब जहाज में सफर करते हो आपको नजर आता है नीचे रेगिस्तान, सड़कें वड़कें थोड़ी थी। रेगिस्तान में सफर करना है अपनी महबूब जोजा को लेके, कहां? ऐसी जगह जहां मक्का में एक इंसान भी नहीं, कोई बशर भी नहीं, वहां पहुंचा के वापस आ जाना है। किस कदर स्ट्रेस और टेंशन का काम है या नहीं है? जा रहे हैं अपनी जोजा को दूध पीते बच्चे के साथ छोड़ के वापस आ रहे हैं। जोजा भी परेशान, भाई ये क्यों? जोजा ने भी वहां टाइम गुजारा, कोई डॉक्टर तलाश नहीं किया, ना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने। वजह क्या है भाई? वो यकीन है कि ये टेंशन देने वाला कौन है। बोलते क्यों नहीं भाई? जब काम इत्तिफाकी होता है ना टेंशन होती है, जब पता है एक प्लान के तहत हो रहा है टेंशन नहीं होती। इसकी मैं एक मिसाल देता हूं। ये जो काफिर लोग हैं ना, ये समझते हैं दुनिया में जो भी हादसात हो रहे हैं, परेशानी आ रही है, वो बाय चांस है। वो क्या है? बाय चांस ऐसा हो गया, बाय चांस वो मर गया, बाय चांस ये हो गया। तो आदमी कहता है ये चांस मेरे साथ ही ऐसा पता नहीं क्यों हो रहा है, ठीक है ना। इसकी मिसाल देखो, आप कहीं जा रहे थे, आप जब जमीन पे बैठे इत्तेफाक से नीचे कांटा था, धड़ करके चुभ गया, आपकी चीख निकलेगी ना, गुस्सा भी आएगा, यार ये क्या मुसीबत है, यार ये कौन सुई भूल गया था यहाँ पे। लेकिन एक प्लान के तहत जब सुई चुभ जाती है, डॉक्टर जब चुभोता है, तो वैसी चीख बोलो
نہیں نکلتی، بلکہ انسان اپنی چیخ پہ کیا کرتا ہے؟ کنٹرول. بلکہ ڈاکٹر بھی کہتا ہے کنٹرول، یہ خود نہیں لگ رہی ہے، باقاعدہ میں لگا رہا ہوں. آپ کو تسلی بھی ہوتی ہے یار یہ ڈاکٹر ہے، یہ میرا خیر خواہ ہے، یہ میرے فائدے کے لیے ٹیکا لگا رہا ہے. مسلمان کو یہ پتا ہوتا ہے کہ جو پریشانیاں میرے اوپر آ رہی ہیں بائی چانس نہیں آ رہی ہیں، یہ پریشانیاں کون دے رہا ہے؟ اللہ. اور اللہ ظالم نہیں ہے، اللہ میرا خیر خواہ ہے، یہ خود بخود نہیں آ رہی، وہ دے رہا ہے مجھے آزمانے کے لیے، مجھے بنانے کے لیے، میرے گناہ معاف کرنے کے لیے، میرے درجات بلند کرنے کے لیے. یہ دنیا دارالامتحان ہے، یہ آزمائش کی جگہ ہے، یہ پیڑے کھانے کی جگہ نہیں ہے. یہ وہ جذبہ ہے جو کافر کے پاس نہیں ہوتا. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ کافر اس بہت بڑی نعمت سے محروم ہے، اس کو پتہ ہی نہیں. لہذا ان کے ڈاکٹر بھی جب پریشان ہوتے ہیں نا تو وہ بھی ڈپریشن میں جاتے ہیں. نیند کی گولیاں کھا کھا کے سوتے رہیں گے وہ ایک الگ بات ہے، لیکن وہ بھی ٹینشن میں جاتے ہیں. ابراہیم علیہ السلام کو دیکھ لو. حضرت ہاجرہ نے جب پوچھا نا ابراہیم علیہ السلام سے آپ مجھے یہاں کیوں چھوڑ کے جا رہے ہیں، تو انہوں نے فرمایا اللہ کا حکم ہے. فرمایا بخاری کی حدیث ہے اذا لا یضیعنا، اگر یہ اللہ کا آرڈر ہے پھر اللہ ہمیں کبھی بھی ضائع نہیں کرے گا. جب اللہ کی طرف سے کوئی پریشانی آتی ہے تو اللہ نقصان پہنچانے کے لیے وہ پریشانی نہیں دے رہا ہوتا. یعقوب علیہ السلام کو دیکھ لو، قرآن میں واقعات بھرے ہوئے ہیں. یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں گئے، وہاں انہوں نے اللہ کو یاد کیا. تو میرے بھائی جس کی زندگی میں اللہ ان ہوگا اس کی زندگی ڈپریشن اور پریشانیوں سے پاک ہوگی. جس کی زندگی میں اللہ نہیں ہے وہ ٹینشن دور کرنے کے لیے گٹکے بھی کھائے گا، وہ ٹینشن دور کرنے کے لیے شراب بھی پیے گا، وہ ٹینشن دور کرنے کے لیے چرس بھی بولتے کیوں نہیں پیے گا، وہ ٹینشن دور کرنے کے لیے زنا بھی کرے گا، وہ ٹینشن دور کرنے کے لیے مار دھاڑ بھی کرے گا. بعض دفعہ ڈپریشن میں ہوتا ہے اٹھا اٹھا کے سر مار رہا ہوتا ہے دیواروں سے، کیونکہ اس کے پاس کوئی حل ہی نہیں ہے اس کا. تو کافر یہ سارے کام کرتا ہے لیکن پھر بھی بہت نیک بنا ہوا ہے. آئیے ہمارے پاس ہے ڈپریشن کا علاج، آئیے ہمارے پاس ہے ٹینشن کا علاج. بھائی تمہارے پاس ٹینشن کا علاج ہوتا نشہ سب سے زیادہ تمہارے ملکوں میں نہ ہوتا، شراب سب سے زیادہ تمہارے ملکوں میں نہ ہوتی. تو مسلمان بڑی بڑی پریشانیاں اٹھا کے بھی خوش رہ سکتا ہے، کافر چھوٹی سی پریشانی میں بھی خوش نہیں رہ سکتا. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اخلاقیات انسان کو اندر سے انسان کا بچہ بنانا، اندر سے یہ ٹھیک ہو جائے، یہ قرآن کے علاوہ کسی کے بس میں نہیں ہے. تو یہاں ہی اللہ نے فرمایا ان الانسان خلق ہلوعا، انسان جل باز ہے. اذا مسہ الشر جزوعا، جب اس کو کوئی مصیبت پہنچتی ہے چیخنے چلانے لگتا ہے، بے صبری کا مظاہرہ کرتا ہے. واذا مسہ الخیر منوعا، جب خوشی پہنچتی ہے اترانے لگتا ہے، کنجوس بن جاتا ہے. تو آگے اللہ نے کیا فرمایا الا المصلین، فرمایا کچھ بندے ایسے ہیں جو مجھ پر اعتماد اور توکل کرتے ہیں، میں ان کی زندگی میں ان ہوں. تو جس کی زندگی میں اللہ ہے اسے یقین ہے کہ پریشانی کون دے رہا ہے؟ اللہ. دور کون کرے گا؟ اللہ. اور وہ پریشانی دے رہا ہے میرے فائدے کے لیے، مجھے رسوا کرنے کے لیے نہیں دے رہا. اگر کوئی یہ سمجھتا ہے نا اللہ مجھے پریشانی دے رہا ہے اس کو مجھ سے کوئی دشمنی ہے معاذ اللہ، تو حدیث میں آتا ہے پھر جیسا یہ گمان رکھتا ہے اللہ معاملہ ویسا ہی کرتے ہیں اس کے ساتھ. کتنے لوگ میرے پاس آتے ہیں مجھے کہتے ہیں یار مفتی صاحب ایک پریشانی کے بعد دوسری کے بعد تیسری، پتہ نہیں اللہ کو میں ہی ملاؤں. یہ جو الفاظ آپ منہ سے نکال رہے ہو نا، تو حدیث میں آتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انا عند ظن عبدی بی، کہ میرا بندہ میرے بارے میں جو گمان کرے گا میں پھر ویسا ہی ہوں اس کے ساتھ. اگر بندہ یہ سمجھے یار یہ پریشانیاں در پریشانیاں آ رہی ہیں بس اللہ کی طرف سے مجھے صبر کرنا چاہیے، تو ان پریشانیوں کو اللہ اس کے حق میں نعمت بنا دیتے ہیں. اور اگر وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ پریشانیاں اللہ کی طرف سے مجھے نقصان پہنچانے کے لیے اللہ کو میں ہی ملاؤں، تو پھر اللہ ان پریشانیوں کو اس کے لیے نعمت کے بجائے عذاب بنا دیتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بوڑھے کے پاس گئے، وہ شدید بخار میں تھا. آپ نے فرمایا طہور انشاء اللہ، یہ بخار تمہارے گناہوں کے معاف کرنے کا ذریعہ بنے گا. نبی نے فرمایا کہ جس شخص کو بخار ہوتا ہے نا، جو بخار کی گرمی یہ جہنم کی آگ کی گرمی کو کم کرتی ہے. جو جہنم کی آگ کا حصہ ہے نا، جو اس کو آخرت میں ملنا تھا، اللہ بخار کی شکل میں دنیا میں دیتے ہیں اس کو، اور یہ بہت تھوڑے میں بہت بڑا عذاب اس سے ہٹا دیتے ہیں.
بھائی دنیا میں بہت تھوڑے میں وہاں کی بہت بڑی تکلیف اللہ دور کرتے ہیں. یہاں بہت تھوڑا ہوگا وہاں بہت زیادہ ہوگا. اللہ کہتے ہیں وہاں کے بجائے یہاں تھوڑا دے دو تاکہ وہاں کے زیادہ سے بچ جائے. تو بوڑھا بخار میں تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی طرف سے یہ معافی کا ذریعہ ہے. وہ بخار میں اس کو غصہ, اس نے کہا یہ مغفرت نہیں ہے, یہ بڈھے پہ عذاب مسلط ہوا ہے. اس طرح کے الفاظ انہوں نے کہا نہیں, بوڑھے پہ کیا ہے, یہ ایک عذاب ہے. تو آپ نے فرمایا اب یہ عذاب ہی ہے. تمہاری اگر نیت یہ ہے کہ اللہ عذاب دے رہا ہے تو پھر اب یہ کیا ہے, اب یہ اللہ کی طرف سے عذاب.